बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, आपको कराची से मैंने 2 वाक़यात रिपोर्ट किए थे। एक वाक़या था जो औरंगी टाउन में पेश आया और दूसरा वाक़या कराची ली मार्केट में पेश आया। ऐसे में कुछ मज़ीद डिटेल्स जो है इस वक्त सामने आई हैं और मेरी कोशिश होती है कि जो हम केसेस रिपोर्ट करते हैं उनमें जो भी डेवलपमेंट्स हों उनसे मैं आपको ज़रूर आगाह करूं। और अब इस वक्त इन दोनों केसेस में कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं। सबसे पहले तो मैं आ जाती हूं कराची ली मार्केट की तरफ, जहां पर शाहरुख नामी शख्स ने ये FIR दर्ज कराई है। वाक़या आपको याद होगा, मुख्तसरन आपको बता देती हूँ कि एक बच्ची छोटी घर में दाखिल होती है। घर में जब वो दाखिल होती है अपने बहन भाई, छोटे छोटे बहन भाइयों को खून में लथपथ पाती है। फिर उसके बाद वो चीखती चिल्लाती वापस पलटती है, हमसायों के साथ अंदर आती है। हमसाए पुलिस को फ़ोन करते हैं। अंदर पहुंच के पुलिस देखती है, बहुत ही खौफनाक मनाजिर होते हैं। 2 बच्चे खून में लथपथ पड़े होते हैं और माँ जो है वो ऊपर के फ्लोर पर इस हालत में पड़ी होती है कि उसके इर्द गिर्द खून बह रहा होता है। यहाँ पर ये वाक़या जो है, इसके बाद इनके वालिद को फ़ोन किया जाता है। वालिद भी आते हैं। बच्चे को जब शिफ्ट किया जा रहा था हॉस्पिटल, उसकी डेथ हो जाती है क्योंकि उसके सर पर जो चोटों के निशानात थे और जो चोटें थीं वो उनकी ताब ना ला सका और वो जो है उसकी डेथ हो जाती है। लेकिन एट द सेम टाइम बच्ची जो है वो सर्वाइव कर जाती है और वालदा जो है उनकी भी क्रिटिकल कंडीशन है इस वक्त। अच्छा, अब शुरू में ये खबर आई थी कि वालदा को जो है वो होश आ गया और वालदा ने बताई कुछ चीज़ें, लेकिन उस वक्त पूरी चीज़ें उन्होंने डिटेल से नहीं बताई थी। जिसमें उन्होंने ये बताया कि किस तरह से उनके शौहर का कज़न जो है, मामूजाद भाई जो है, वो घर आता है और घर आने के बाद वो उसको मारता है। उसके बाद वो बच्चों के पीछे भागता है, बच्चों को मारता है। अच्छा, इनिशियली रिपोर्ट ये आई थी कि खातून का गला काटा गया और उसके पेट में खंजर घोंपा गया। जो बच्चियां हैं, बच्चा और बच्ची, उन दोनों के हवाले से भी यही कहा गया। लेकिन अब जो FIR की रिपोर्ट है उसमें चीज़ें बहुत ही डिफरेंट है, क्योंकि अब वो गला काटने का तो बीच में से बिल्कुल ही गायब हो गया। पेट पे छुरा घोंपने का वो भी बीच में से गायब हो गया। हो सकता है या तो इस तरह मामला था ही नहीं, रिपोर्ट शुरू में इस तरह से हुआ। मामला जो भी है अब वो ज़रा सुनिएगा। ये खातून जो है, इन्होंने होश में आने के बाद अब पूरा बयान रिकॉर्ड कराया है जो उससे थोड़ा सा मुख्तलिफ है जो कि पहले बयान किया गया। खातून के शौहर ने ये बताया कि मैं मुलाजमत करता हूँ, वेल्डिंग का काम करता हूँ, जैसा कि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। और आपको याद होगा कि CCTV कैमरे में भी इसके शौहर ने पहचाना उस शख्स को जो कि उनके घर आया था। वो समीर था, इसका कज़न था, मामूजाद भाई था, जो कि एक बाइक पर आया था। बाइक के पीछे एक पिंजरा पड़ा हुआ था, बर्ड्स के लिए जो पिंजरा होता है। अच्छा, अब ये रमशा नामी खातून, 35 साल खातून, 30 साल खातून बताया जा रहा है। ये घर में अकेली थी उस वक्त, तो इसके 2 छोटे बच्चे थे। अकेली तो नहीं, यानी कि 2 मासूम, 3 बच्चों के साथ। इनफैक्ट एक बच्ची इसके साथ 3 माह की थी जिसको उस मुलजिम ने कुछ नहीं कहा, लेकिन उन 2 मासूम बच्चों को उसने नहीं छोड़ा। अब होता कुछ इस तरह से है कि इसके शौहर ने कहा कि मैं काम पर गया हुआ था, मेरी बीवी घर पर थी और मेरे भाई और भाभी भी जो साथ रहते हैं वो भी काम पर गए थे। वो एक फैक्ट्री में काम करते थे। ऐसे में मुझे फ़ोन आता है और कहा जाता है कि इस तरह से मेरे घर में हादसा हो गया और मैं जो हूँ वापस पलटता हूँ। इसी दौरान में मुझे पता लगता है कि मेरा बेटा जो है उसकी डेथ हो गई है। और उसके बाद वो कहता है कि मेरी जो वाइफ है वो ज़ख्मी हालत में थी, इन्हें जिन्ना हॉस्पिटल जो है वो शिफ्ट किया जाता है। और उसके बाद मेरी वाइफ ने ये बताया है कि मेरा मामूजाद भाई जो है वो उस वक्त घर आया था और जब वो घर आया था तो इसने उसको नाश्ता दिया, पराठा दिया, चाय दी। उसके बाद उसने इस खातून के साथ ज़्यादती की कोशिश की। इस खातून ने शोर डाला और अपने आप को छुड़ाने की कोशिश की। इसी असना में उसके दोनों बच्चे भी आ गए जो छोटे थे, 5 और 6 साल का ये 2 बच्चे थे। और इन्होंने भी अपनी माँ के साथ जो है उस शख्स को मारने की कोशिश की। छोटे छोटे बच्चे थे, कितना एक मार सकते थे। इस शख्स ने पास पड़ी हुई एक इस्त्री जो है वो उठाई। वो इस्त्री का ज़ोरदार वार जो है इस खातून के सर पर किया। इन बच्चों को मारा। ये बच्चे जो हैं ये डर के भागते हुए ये निचले फ्लोर पर पहुंचते हैं और वहाँ पर जाकर ये कातिल जो है उनको भी मार देता है ताकि कोई ऐनी शाहिद ना बचे। चूँकि बच्ची 3 माह की थी, वो उसके बारे में बता नहीं सकती थी और इसलिए उसने उसको तो छोड़ दिया, लेकिन इन सबको मार कर वो फ़रार हो गया। अच्छा, अब यही कुछ FIR में लिखवाया गया, लेकिन जो इनिशियली बताया गया था वो गला काटने की बात थी, पेट में छुरा घोंपने की बात थी। तो क्या ऐसा है कि पुलिस ने ये FIR जो है उस शख्स से कहकर कटवाई है? और इसलिए भी कई दफ़ा FIR इस तरह की काटी जाती हैं कि ये वीक FIRs होती हैं और जब केस अदालत में जाता है तो कहा जाता है कि जो इनिशियल मुकदमा था वो तो कुछ और था और अब बात कुछ और निकल रही है। तो चीज़ें जो है बड़ी वेग हो जाती हैं और थोड़ा सा कातिल को या जो मुलजिम होता है उसको एज मिल जाता है। तो ये भी कहा जा रहा है कि हो सकता है इसके अंदर ये तमाम तर मामला हो। तो अभी जो भी इस केस में मज़ीद अपडेट्स आएंगी मैं आपको इस बारे में ज़रूर आगाह करूँगी, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि समीर की शाहरुख के साथ कोई नाराज़गी थी, कोई लड़ाई झगड़ा था। तो शायद ये भी एक वजह हो सकती है उसका ये काम करने की या ये इकदाम उठाने की। लेकिन जो भी है
بس یہی بات ہے کہ اپنے گھر میں پھر وہی بات کہتے ہیں کہ جب شوہر کی موجودگی ہو تبھی کسی مرد کو اپنے گھر میں داخل کیجیے، ورنہ تو ایسے کسی کا آنا جانا جو ہے وہ پھر کتنی ایک خوفناک صورتحال اختیار کر سکتا ہے۔ خاتون جو ہے اپنے معصوم بیٹے سے ہاتھ دھو بیٹھی ہیں۔ تو یہ ایک ڈیولپمنٹ تھی اس کیس کے اندر، اور اب آ جاتے ہیں جی دوسری ڈیولپمنٹ کی طرف۔ دوسری ڈیولپمنٹ جناب دوسرا کیس ہے جو کہ اورنگی ٹاؤن میں پیش آیا تھا، لی مارکیٹ میں پیش آیا تھا، جہاں پہ ایک فلیٹ تھا جہاں پر بلال نامی شخص نے بڑا ہی خوفناک عمل کیا تھا، اور اس عمل میں اس نے اپنی ماں کو، اپنی بہن کو، اپنی بھابھی کو اور اپنی بہن کی بیٹی کو اس نے قتل کر دیا تھا۔ یہ شخص جو ہے یہ پکڑا گیا، اور پکڑے جانے کے بعد اس نے پہلی بار یہ ایک بیان جو ہے وہ ریکارڈ کرایا ہے۔ اس کا ایک انٹرویو ہے، زہیب جیجا ہے غالباً، جی زہیب ہیں ہمارے ایک رپورٹر بہت ہی زبردست کراچی سے، اور انہوں نے کچھ ڈیٹیلز جو ہے وہ شیئر کی ہیں اس کیس کے حوالے سے، تو وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں، کیونکہ یہ کچھ ڈیولپمنٹس ہیں اس کیس میں، چونکہ میں آپ کو ہمیشہ کوشش کرتی ہوں کہ اپنے کیس میں ہونے والی ڈیولپمنٹ سے آپ کو آگاہ کروں۔ انہوں نے اس قاتل کا انٹرویو کیا ہے، اور اس انٹرویو میں اس بے شرم انسان نے جو انکشافات کیے ہیں وہ ذرا آپ اسی کی زبانی سن لیجیے۔ ان کرے میں نہیں کرنا چاہتا تھا، میں گیا بھی، میری ہمت نہیں ہوئی، پر میرے سے ہو گیا یہ کام۔ میں نے اپنے ہاتھوں سے میں نے اپنی جنت اور آخرت کا ان کرے میں نہیں کرنا چاہتا تھا، میں گیا بھی، میری ہمت نہیں ہوئی، پر میرے سے ہو گیا یہ کام۔ میں نے اپنے ہاتھوں سے میں نے اپنی جنت اور آخرت کا ادھر آ کے مجھے تنگ کرتے تھے۔ صحیح میں نے اپنا نمبر بھی چینج کر دیا تھا سر، میرے دوستوں کو کال کرتے تھے۔ اچھا آپ پہلے تو یہ بتاؤ کہ یہ واقعہ آپ نے کیوں کیا، آپ کے ذہن میں کیا تھا ایسا؟ تو سر میں تنگ آ گیا تھا ان لوگوں سے، میں بہت تنگ آ گیا تھا، چلی میں نے بس میرے دماغ میں ایسا آیا اور میں نے یہ کر بیٹھا سر۔ اور جو وقوع پیش آیا وہ آپ نے کس طرح سے طریقہ واردات کیا استعمال کیا؟ سر میں نے چاقو سے کیا سر۔ تو آپ نے اپنی والدہ کو بھی اس میں قتل کیا، تو اس وقت والدہ نے آپ سے کوئی بات چیت وغیرہ نہیں کی کہ بیٹا نہیں کرو، میں آپ کی ماں ہوں؟ نہیں سر، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ پھر کیا ہوا تھا؟ سر بس میری ماں نے میری طرف دیکھا اور سر میں نے چاقو مار دیا۔ اور بہن کو؟ بہن کا بھی ایسا ہی تھا سر، وہ میرے سے بولی تھی کہ ہاتھ پہ کیا ہوا، اور سر میں نے اس کو چھری مار دی۔ اور جو بہن کی بیٹی تھی جو گر گئی تھی اس کا؟ سر اس کو دیکھ رہی تھی اور سر میں نے اس کو بھی مار دیا۔ نہیں، وہ جو چھوٹی بچی تھی 3 ماہ والی؟ سر اس کو میں نے کچھ بھی نہیں کیا، وہ بھابھی کی بیٹی تھی۔ اچھا، تو کیا وجہ تھی کہ جائیداد کا نہیں سر کچھ بھی نہیں، میں اپنی زندگی میں صرف سکون چاہتا تھا کہ مجھے کوئی تنگ کرنے والا نہیں ہو۔ تو آپ ذہنی طور پہ پریشان ہیں؟ سر میں بہت پریشان تھا، بہت پریشان تھا۔ میں نے یہ بات اپنی بڑی بہنوں کو بھی بولی، میں اپنے والد صاحب کو بھی بولتا رہا، پر سر کسی نے میری بات نہیں مانی۔ کیا پریشان تھے ذہنی طور پہ؟ سر مطلب مجھے تنگ کرتے تھے انہیں کے چکروں میں سر، لڑائی جھگڑوں کے چکروں میں۔ پہلے میری وائف مجھے چھوڑ کے چلے گئی، میری بچی مجھے چھوڑ کے چلے گئی سر، اس وجہ سے میں بڑا پریشان ہو گیا تھا۔ تو وائف اور بچی چھوڑنے پہ کوئی والدہ کو یا کسی کو؟ کسی کو بھی کوئی افسوس نہیں ہوا، سب سوچتے کہ تیرے ساتھ ایسا ہی ہونا تھا کہ تیرے ساتھ یہی ہوا۔ نہیں، تو آپ کو اس پہ کوئی ندامت ہے کہ آپ نے اپنی والدہ کو، بہن کو اور اس طرح سے قتل کیا ہے، لڑزہ خیز واردات کی، کوئی اس پہ افسوس ہے آپ کو؟ سر میں بھی بس یہ چاہتا ہوں کہ سر مجھے موت چاہیے، میں نہیں جینا چاہتا، میں نہیں ہوں حقدار نہیں ہوں جینے کا، مجھے موت چاہیے۔ تو آپ نے پھر کیا کیوں اس طرح کا واقعہ؟ جب آپ میرا دماغ کام نہیں کر، میرے سے یہ ہو گیا سر، میں نہیں کرنا چاہتا تھا ایسا۔ آپ نے اپنی والد سے نہیں بتایا تھا کہ کیا ہے کیا نہیں، کبھی بات چیت میں کی؟ بولتا تھا والد صاحب کو اپنی بڑی بہنوں کو بولتا تھا کہ میرے کو تنگ کرتے ہیں، مجھے بولو ان کو، پر بھائی کوئی بات نہیں کرتا تھا صحیح سے۔ اور جو آپ دوسری شادی کرنا چاہتے تھے وہ کیا تھا؟ بھائی وہ تو میں ان کے ساتھ ہی رہ رہا تھا، وہاں پر بھی آ کے تنگ کرنا، ٹارچر کرنا کہ ہمارا بھائی چھین لیا، ہمارا بچہ چھین لیا۔ عمرے پہ گیا، عمرے پہ کسی نے میرے سے پوچھا نہیں، کوئی چھوڑنے نہیں چلا۔ جب ایئرپورٹ پہ واپسی آیا تو تب بھی لوگ میرے سے وہیں لڑ رہے تھے۔ 2 دن تک گھر آیا، گھر پہ بھی میرے لڑائی جھگڑے تھے، میں نے گھر آنے ہی چھوڑ دیا تھا۔ اس کے بعد میں نے لیٹر بھی دیا تھا کہ میرا آپ لوگوں کا واسطہ نہیں ہے بھائی، پر اس کے باوجود بھی مجھے تنگ کرتے تھے لوگ۔ اچھا، اگر ابھی تو خیر آپ پکڑے گئے ہو تو آپ کے ذہن میں کیا تھا کہ اگر آپ نہیں پکڑے جاتے تو کیا کرتے؟ بھائی میں کچھ بھی نہیں کرتا بھائی، میں خود پکڑا جاتا۔ نہیں تو آپ بھی آپ کو پولیس نے، خیر ہماری پولیس کی تو بڑی کامیابی ہے، لیکن یہ کہ آپ اگر نہیں پکڑے جاتے تو آپ کے ذہن میں کیا تھا، کیا کرنا تھا اس کے بعد؟ کچھ بھی نہیں کرنا تھا سر۔ نہیں تو اگر نہیں کرنا تھا تو پھر آپ مارتے نہیں نا، کچھ تو آپ کے ذہن میں ہوگا نا کہ میں ان کو ختم کر کے میں نے اس جگہ پہ قبضہ کرنا ہے، یا آپ کو سکون، یا آپ کو کیا تھا آپ کے ذہن میں؟ گھر کی کوئی لالچ نہیں تھی مجھے، کچھ بھی لالچ نہیں تھی سر، بس مجھے یہ تھا کہ میرے کو ذہنی سکون چاہیے تھا سر، کہ مجھے کوئی تنگ نہیں کرے، مجھے کوئی تنگ نہیں کرے۔ تو ذہنی سکون کے لیے تو نماز بھی پڑھتا ہے انسان، اور بھی نیک کام کرتا عمرے پہ بھی گیا میں، نمازیں میں نے اسٹارٹ کر دی، پھر بھی تو عمرے سے آنے کے بعد بھی سکون نہیں ملا آپ کو؟ سکون ملا، پر لوگ تنگ کرتے تھے مجھے۔ ڈاکٹر کو نہیں دکھایا آپ نے دماغ اپنا کوئی؟ آپ نے دماغ اپنا کوئی سائیکیٹرسٹ کو نہیں دکھایا؟ نہیں بھائی نہیں دکھایا۔ تو 12 دن تک آپ یہ چاقو کرتے رہے، چورا کرتے رہے، تو کوئی آپ کے دل میں نہیں آیا کہ مجھے پولیس پکڑ لے؟ کوئی خوف نہیں آیا آپ کے دل میں کہ میں اپنی والدہ کے ساتھ ایسا کرنے جا رہا ہوں؟ یہ آپ نے سنا کہ قاتل جو ہے وہ کیا کہہ رہا ہے۔ میں اس کو یہ کہہ کر کوئی ایج نہیں دینا چاہتی کہ یہ کوئی ذہنی مریض ہے، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ انسان جب اسٹیج میں آ جاتا ہے یا اسٹیٹ میں آ جاتا ہے تو وہ کیا کر جاتا ہے۔ مجھے اس کا ایک جملہ جس نے ہلا کر رکھ دیا کہ میں نے تو اپنی دنیا بھی کھو دی اور اپنی جنت بھی کھو دی۔ واقعتاً انسان جو ہے کبھی کبھی اس قدر پستی میں گر جاتا ہے، اور یہ شخص جو ہے یہ کبھی کچھ بتا رہا ہے، کبھی کچھ بتا رہا ہے۔ پہلے اس کے بارے میں یہ بات آ رہی تھی کہ جہاں شادی کرنا چاہتا ہے وہ لوگ چاہتے ہیں کہ اس کے پاس گھر ہو، لیکن یہ تو آلریڈی ان کے ساتھ رہ رہا ہے، جس سے یہ لگتا ہے کہ غالباً اس کی شادی ہو چکی ہے۔ دوسری بات، جس طرح یہ کہتا ہے کہ مجھے وہ سب بہت تنگ کرتے تھے، مجھے سنتے نہیں تھے۔ اب یہ تمام وہ بہانے ہیں جو بھی وہ کہہ لے،
لیکن وہ کہتا ہے کہ میں اب جینا نہیں چاہتا. ظاہر سی بات ہے اب تو تم پکڑے ہی گئے ہو. اللہ تعالیٰ ایسے عمل سے ہر ایک کو بچائے, ایسے نہج پہ پہنچنے سے ہر ایک کو بچائے, اور ہم سب کو اس طرح کے شر اور آفات سے بچائے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.